اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کرے تو گھر میں بڑی خوشگواریت پیدا ہو جاتی. صرف عورت کو دل بڑا رکھنا پڑتا ہے اور تھوڑا سا اپنے احساسات و جذبات پر کنٹرول کرنا پڑتا ہے. شادی کے بعد مجھے ایسا فیل ہوتا ہے کہ بہت زیادہ مسائل جب اس پہ آن پڑتے ہیں تو سب سے زیادہ جو چیز بے قابو ہوتی ہے وہ اس کی زبان ہے. بہت بولتی ہے, کسی پہ نہ بول سکے اپنے بچوں پہ بولتی. اچھا اگر بچوں پہ بھی نہ بول سکے تو خود کلامی کتھارسس کرنے کے لیے. تو اس ساری صورتحال کا ایک علاج ہے, اللہ نے فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ سے ڈرو, وَعَلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ, جان لو کہ تم نے ایک دن اس سے ملاقات کرنی. کہ اگر آج مشکل پیش آ رہی ہے اس سے صلہ نہیں لینا, آج دیکھ رہا ہے کل ملاقات کے موقع پر وہ مجھ سے خوش ہو جائے گا کہ میں نے اس خاتون سے, اس بچی سے جو کچھ چاہا تھا کہ یہ ویسی زندگی گزار کے آئے, اس نے بالکل ویسا ہی کردار ادا کیا, اس نے اس موڑ پر صبر کیا, اس طرح سے اس نے اپنے گھر والوں کو خوش رکھنے کی کوشش کی. یہ بیٹی کی حیثیت میں بھی کامیاب تھی, باپ کے لیے ماں کے لیے بہت زیادہ خدمت گزار تھی, ان کے دکھ درد کو شیئر کرنے والی تھی. یہ بہن کی حیثیت میں بھی دوسروں کے لیے کیئرنگ بھی تھی, شیئرنگ بھی تھی, اور اسی طرح سے یہ بیوی کی حیثیت میں اطاعت شعار بھی تھی, خدمت گزار بھی تھی, اور دکھ درد کی ساتھ ہی تسکین بام پہنچانے والی بھی تھی. اور ماں کی حیثیت میں بہت ذمہ دار, بچوں کی تربیت کرنے میں پیش پیش, اور بچوں کی تربیت کے لیے ہر وقت فکر مند, اور اللہ سے ڈرتے ہوئے یہ سارے کام کر کے آئی. اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ عورت کی کامیاب زندگی کے لیے ضروری ہے کہ عورت اپنی ان ساری حیثیتوں کو پہچانے, سمجھے, اور پھر اس کے مطابق اپنا رول ادا کرتی رہے.